अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह हम लोगों को इमाम साहब से हर वक्त गिला रहता है, जैसे दूसरी वीडियो के अंदर मैंने अर्ज़ कर दिया कि वो ताख़ीर से नमाज़ पढ़ाते हैं जी, नमाज को लंबी कर देते हैं जी, बेवजह जो है वो इस तरह की बातें करते रहते हैं जी, ये तो होगी बात ठीक। तो ऐसे ही हमारे अइम्मा हज़रात को भी मुक्तदियों से गिले भी रहते हैं, या दूसरे अल्फाज में हम कहें तो इमाम के मुक्तदियों पर हुकूक हैं तो मुक्तदियों के इमाम पर हुकूक हैं। अब मुक्तदियों के जो इमाम पर हुकूक हैं वो तो हमने बयान कर दिया। अब इमाम के हुकूक जो मुक्तदियों पर हैं, या दूसरे अल्फाज में कि मस्जिद के अंदर एक इंसान को क्या सलीका रखना चाहिए और उसका अपने इमाम के साथ कैसा रवैया होना चाहिए। जो सबसे पहली और ज़रूरी तरीन चीज़ें वो ये है कि हम अपनी नज़र की हिफाजत करने वाले बन जाएं। हम मस्जिद के अंदर बदनजरी ना करें। बदनजरी सिर्फ इसी को नहीं कहते कि आदमी गैर महरम को देखे। मैं इससे पहले जिक्र कर चुका हूँ, गैर ज़रूरी चीज़ को देखना बदनजरी कहलाता है। मिसाल को समझिए, मैं बैठा हूँ और मेरे पास कोई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया के एतबार से किसी को आला बना दिया, मोतबर बना दिया, MNA है, MP है, बैठे हैं, वो मुझसे बात कर रहे हैं और मैं हर मिनट के बाद जी जी, हाँ जी, ऐसे ही जी, दुरुस्त कह रहे हैं आप, ऐसे लगा हूँ। उसको नहीं लगेगा कि ये जाना चाहते हैं और मुझे दिखा रहे हैं मैं बहुत मसरूफ हूँ। मस्जिद में बैठे हैं और बार बार निगाहें घड़ी की तरफ जा रही हैं, बार बार निगाहें घड़ी की तरफ जा रही हैं, बार बार निगाहें घड़ी की तरफ जा रही हैं। हमारे हज़रत जी फरमाया करते हैं, मस्जिद की बदनजरी ये है कि आदमी बार बार घड़ी को देखे, बार बार घड़ी को देखे। मस्जिद के अंदर घड़ियां होनी नहीं चाहिए। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़माने में कहाँ घड़ियां थी? जो हमेशा के नमाजी थे, आते इकट्ठे होते थे, नमाज पढ़ लिया करते थे। वक़्त जैसे ही दाखिल होता था, मौसम अबर आलूद है, पहले वक़्त में पढ़ लेते, वरना जो मुस्तहब नमाज के औकात है उसमें नमाज पढ़ा करते थे। तो नमाज के औकात से ये बात याद रखें जो कुरान मजीद में आता है, इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीना किताबम मौक़ूता, तो वो वक्त दुखूल और वक्त आखिर के बारे में बात हो रही है, वो घड़ी के टाइम के बारे में नहीं हो रही। मौलाना ज़िक्री रहमतुल्लाह अलैह तो फरमाते हैं इस घड़ी के मुताबिक नमाज पढ़ना, उसको देखना, जैसी वक्त पूरे अल्लाह अकबर कर दिया, ये भी वो कहते हैं बिदअत के अंदर है। न कीजिए ऐसा। अब तो वो घड़ियां आ गई, जैसे टाइम पूरा होता है टीट, और सबको जैसे करंट नहीं लग जाता, उठ के खड़े हो जाते, बैठे रहे सर झुका के, अल्लाह का जिक्र करें, इकामत की आवाज कान में पड़ती है, खड़े हो जाएं, अल्लाह के सामने अपने आप को पेश करते हैं। इमाम वो भी इंसान है। मैं दूसरी क्लिप में ये अर्ज कर चुका हूं कि उसको ताखीर नहीं करनी चाहिए, लेकिन होता क्या है हमारे यहाँ, इमाम साहब इंतजार में है कि लोग आए तो वो जुमे की नमाज को खड़ा करें, और लोग इस इंतजार में है कि इमाम साहब अपनी तकरीर को खत्म करें तो हम मस्जिद को जाएं। बस दोनों में ये जंग चल रही होती है और वक्त 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट ऊपर हो जाता है और लोग मसाइल को सुनते नहीं। बाद में जब मसला दरपेश होता है, जब मसले की बात आती है, और जी मौलवी साहब बताते नहीं है। जब वो बताते हैं तो आप कहाँ होते हैं? वक्त पे आए, अल्लाह ने फरिश्ते इस्तिकबाल में खड़े कर दिए, रजिस्टर लेके खड़े हैं, नाम लिख रहे हैं, कौन पहले आया कौन बाद में आया। जैसे ही इमाम अरबी के खुतबों के लिए मिंबर पे आ गया, फरिश्तों ने रजिस्टर बंद कर दिया, आके बैठ के, हम उसके बाद घर से आ रहे। तो घड़ी देखना इमाम का भी बड़ा शरई उज़्र और मुसलसल ताखीर करना ये भी दुरुस्त नहीं है, और लोगों का घड़ी देखना ये भी दुरुस्त नहीं है। दूसरा, इस जमाने के अंदर किसी भी मस्जिद में आप चले जाएं, सबसे ज्यादा अइम्मा हजरात को तकलीफ देने वाले कोई और नहीं, हमारे अपने भाई, हमारे तबलीगी भाई हैं। मौलाना साहब नुसरत नहीं फरमाते, मौलाना साहब हिजरत नहीं फरमाते, मौलाना साहब तालीम में नहीं बैठते। हमारे एक दोस्त हैं, एक मस्जिद के अंदर वो बैसियत इमाम मस्जिद की खिदमत कर रहे हैं। वो कहते हैं एक दिन तालीम मेरे ज़िम्मे लग गई तो मैं तालीम की, तो एक ही बाब में से नमाज के बयान में उसमें से एक हदीस पढ़ी, फजाइल बयान किए, बंद कर दी किताब, दुआ करवा दी, और लोग मेरी तरफ इस तरह देखने लगे जैसे मैं सजदे में उनको सजदा करवा के और खुद नमाज छोड़ के भाग गया हूँ।
ہم خود اپنے بزرگوں کی منشا پہ نہیں چل رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ تعلیم کریں, تعلیم کم از کم 25-30 منٹ کی ہونی چاہیے, مقامی تعلیم, لیکن اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پہلے مختصر تعلیم کریں, دعا کروا دیجئے. جو حضرات نئے ہیں یا جو جانا چاہتے ہیں وہ شریک ہو کے چلے جائیں, پھر اس کے بعد آپ اپنی تعلیم کو مسلسل جاری رکھیے. اسی طرح سے امام صاحب ہجرت نہیں فرماتے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. میں اس بحث میں نہیں پڑھ رہا, علمی بحث کو چھوڑیے, میں ایک چھوٹی سی بات کرتا ہوں. کیا وظیفہ دیتے ہیں آپ اس کو؟ کیا وہ وظیفہ اس کے گھریلو آلات کے لیے اس کفایت کر جاتا ہے؟ کیا اس میں اتنی بچت ہوتی ہے کہ وہ سالانہ چلہ لگا سکے؟ آج کے حالات کو دیکھ لیجئے, کم و بیش 25 سے 30 ہزار پہ سالانہ چلے پہ خرچ آ رہے ہیں. کیا وہ افورڈ کر سکتے ہیں؟ خود آپ عمرے پہ عمرہ, حج پہ حج کیے جا رہے ہیں. کبھی سوچا جس کو ہم نے اپنے امام مقرر کیا ہے, یہ امام مسجد نہیں, امام للناس ہے, ہمارا مقتدا ہے, پیشوا ہے. میں دوسری بار عمرے پہ جا رہا ہوں, اس کو دے دوں پیسے, یہ بھی چلا جائے, یہ بھی اللہ کا گھر دیکھ کر آ جائے. میں اس کو خروج کی دعوت تو دے رہا ہوں, لیکن کیا میں نے ان کی نصرت کی ہے؟ کیا میں نے ان سے حالات کی خبر ہے مجھے کہ ان کی کفایت ہے یا نہیں, ان کے پاس کچھ ہے یا نہیں؟ اللہ سے ہوتا ہے, اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا. اس سے بڑھ کر کوئی کلمہ ہے ہی نہیں. تمام انبیاء نے اسی کی دعوت دی, لا الہ الا اللہ, لیکن خود 3 کاروبار کر رہے ہیں. مولوی صاحب کی بات آ جائے تو توکل اور تقوی اور ورع کے درس شروع ہو جاتے ہیں. ہمارے استاد ایک لطیفہ سنایا کرتے تھے کہ وہ ایک ٹیچر تھا, وہ پڑھایا کرتا تھا CUP سپ. ایک نیا استاد ہے, اس نے کہا CUP سپ نہیں ہوتا, CUP کپ ہوتا ہے. اس نے کہا اتنی تنخواہ میں سپ ہی ہوتا ہے, کپ نہیں ہوتا. بالکل اسی طرح سے ائمہ مساجد کو دیتے کیا ہیں, پھر دینے کے بعد ہم ان سے کیا کیا لیتے کیا ہیں, کون کون سی خدمت نہیں لے رہے. ہم جنازے ان سے پڑھوا رہے ہیں, نکاح ان سے پڑھوا رہے ہیں, بچوں کا حفظ ان سے کروا رہے ہیں, بچوں کا ناظرہ ان سے کروا رہے ہیں, مسجد کی صفائی ان سے کروا رہے ہیں, پانی ان سے بھروا رہے ہیں, مسجد کو تالے ان سے لگوا رہے ہیں, باتھ روم ان سے صفائی کروا رہے ہیں, چندے کا حساب ان سے لکھوایا جا رہا ہے. کون سا کام ہم ان کو نہیں کروا رہے ہیں؟ اور اس کے اگینسٹ ان کی ہم خدمت کیا کر رہے ہیں جو ان کو کافی شافی نہیں ہے اور پوچھتے بھی نہیں ہیں. تو بحیثیت مقتدی ہمارے اوپر ہمارے امام کے بہت سے حقوق ہیں. سب سے پہلے کہ ہم ان کی ساری ضروریات کو پورا کریں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت کے بعد کپڑا ٹائٹ بازار کی طرف جا رہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روکتے ہیں, قیامت تک کے لیے سبق دیا جا رہا ہے, روکتے ہیں, کہتے ہیں کدھر جا رہے؟ کہا جی بازار. کیوں؟ کپڑا بیچنے. کیوں؟ گھر چلانا ہے. تعلیم امت دی جا رہی ہے, گھر چلانے. حضرت ابوبکر صدیق سے زیادہ ایمان کس کا, عمر فاروق سے زیادہ ایمان کس کا, لیکن تعلیم کے لیے کہہ رہے ہیں کہ گھر چلانا ہے. آپ خلافت کے کام کیجئے, آپ لوگوں کے کام کیجئے, آپ لوگوں کی خدمت میں لگ جائیے, ہم آپ کے لیے تنخواہ مقرر کر دیں گے. اور وہ تنخواہ جو نہ ایلیٹ کلاس والی ہو اور نہ 3rd کلاس والی ہو, کلاس 4 والی ہو, بلکہ ایک میڈیم, ایک ضرورت کے مطابق جو گھر کو چلانے کے لیے جتنی رقم ضرورت پڑ سکتی ہے اتنی. اور پھر آگے ان کا کمال دیکھیے, بیوی نے کچھ میٹھے کی فرمائش کی, کچھ پیسے جوڑے اور میٹھا پکایا, پوچھا کہاں سے پکا لیا, کہا کچھ دن جمع کیا تھا تو اس سے پکا لیا. فرمانے لگے اچھا اس کا مطلب کہ اتنا اگر ہمیں نہ ملے تو گزارا ہو سکتا ہے, یہ ہماری ضرورت سے زائد مل رہا تھا, گئے بیت المال میں, کہا اتنا کم کر دو. یہ ان کا تقویٰ. تو مولوی صاحب کے لیے تو توکل ہے. مولوی صاحب کے ساتھ تو بیماری ہے نہیں, خاندان اس کا ہے نہیں ہے, اس کی شادی یہ نہیں ہے, اس کو کوئی غمی خوشی میں شریک ہونا نہیں ہے, سسرال اس کا مر گئے, ماں باپ اس کے مر گئے, سارے مر گئے, وہ اکیلا ہے بس مسجد میں پڑا ہوا, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو اس کے حال احوال کی خبر رکھیں. میں تو یہاں تک کہا کرتا ہوں ان اسکول والوں سے, ادارے والوں سے, کہ اپنے اسکول میں, اعلیٰ اسکولوں کے اندر ایک کوٹا رکھیں علماء حضرات کے بچوں کے لیے. آپ یہ خدمت دین کی کر رہے ہیں, آپ یہ انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں. وہ بھی چاہتے ہیں اس کا بچہ ایک اچھے اسکول میں پڑھے. ادھر تو ہم ان کو فیسوں کی وجہ سے داخلہ نہیں دیتے, اور کل کو کہتے ہیں مولوی صاحب کو انگریزی نہیں آتی. جی ہستے مولوی صاحب کو انگلش نہیں آتی ہمارے مولوی صاحب کو. جی پڑھنے کا موقع دیتے, سیکھنے کا موقع دیتے, تب تو داخلہ دیا نہیں. تو ان کے حال احوال کی بھی خبر رکھیں, ان کے متعلق غلط گمان بھی نہ کریں, گھڑیوں کو بھی بار بار نہ دیکھیں, اور ان کے خروج پر ان کو بھیجنے سے پہلے
ان کے حالات کی خبر بھی لے لیں، ان کی مجبوریوں کو بھی سن لیں، اور اس کے بعد فیصلہ کریں کہ یہ مولوی صاحب کیا ہمارا حق مار رہا ہے یا ہم اس مولوی صاحب کا حق مار رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔